पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिवलायति अमीरिल मुमिनीन इमाम अली इब्न अबू तालिब अलैहिस्सलाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। वलानतुल्लाहि अला अदाए। आज थोड़ी सी बात करते हैं हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जैसा कि हम सबका ईमान है कि वो मोमिन थे बेशक और ज़बरदस्त किस्म के मोमिन, लेकिन ये सिर्फ हमारा ईमान है, ठीक है। बहुत से लोगों को तो पता, लेकिन ईमान भी उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक उसके साथ आपके पास कोई दलील ना हो। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। क्योंकि अल्लाह का इरशाद है, अल्लाह पाक सूरह यूसुफ आयत नंबर 108, कुल हाज़िही सबीली, कह दो कि ये मेरा रास्ता है, अदू इलल्लाह अना अला बसीरतिन अना व मन इत्तबाअनी, मैं अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ बसीरत पर, समझ बूझ पर, मैं और वो जिसने मेरी मुकम्मल इत्तबा की। अब अल्लाह के अल्लाह के नज़दीक इत्तबा ये नहीं है कि किसी दिन इत्तबा की किसी दिन ना की। अल्लाह के नज़दीक इत्तबा का मतलब है 100% इत्तबा। जिंदगी का कोई वक्त ऐसा ना हो जब उस शख्स ने इत्तबा ना की हो। बेशक बेशक। अच्छा, अब समझ बूझ और दलील की बुनियाद पर या तो मैं आपके सामने 8-10 आयत पढ़ने लगूँ, या तो अबू तालिब अलैहिस्सलाम को मोमिन मानो, या फिर इंतहाई बदतरीन किस्म की तौहीन रिसालत के मुर्तकिब हो जाओ। सूरह मुजादला आयत नंबर 22। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला ताजिदू, नहीं पाओगे तुम, कौम युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, उन लोगों को जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं और यौम आखिर पर, यवादून मन हादल्लाह व रसूलहू, कि उनसे दोस्ती रखें जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से दुश्मनी रखते हैं। वल्लौ कानू अबाअहुम औ अबनाअहुम औ इख्वानहुम औ अशीरतहुम, फिर चाहे वो उनके बाप हों, भाई हों, बेटे हों या खानदान के लोग ही हों, नहीं दोस्ती रखेंगे। जब एक मोमन आम मोमन तुम नहीं पाओगे, अल्लाह ने कह दिया कि नहीं पाओगे तो नहीं पाओगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। जब वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दुश्मन के साथ दोस्ती नहीं रख सकता तो रसूल के मुतल्लक आप कैसे सोच सकते हो? और फिर अगर अल्लाह कहता है कि ला तरकनू इलल्लज़ीना ज़लमू फतमस्सकुमुन नार, मत झुको उन लोगों की तरफ जिन्होंने जुल्म किया। अब जुल्म जरूरी नहीं है कि जुल्म की तमाम किस्में बयान की जाए। सबसे बड़ा जुल्म जो अल्लाह ने कहा है वो इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। तो अगर अबू तालिब की तरफ झुके हुजूर तो इसका मतलब क्या है? अच्छा, फिर आगे चलिए, ये है सूरह अल-कहफ की आयत नंबर 50-51। इस कुलना लिल मलाइकाति इसजुदू लि आदम फसजदू, जब हमने कहा फरिश्तों से कि आदम को सजदा करो, फसजदू, सब ने किया, इल्ला इब्लीस, सिवा इब्लीस के, कान मिनल जिन, वो जिन्नों में से था, फफसका अन अम्र रब्बिही, और उसने अपने रब के अम्र से कुफ्र किया, इनकार किया। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ठीक है, उसने इनकार किया। आफा तत्ताखिज़ूनहु व ज़ुर्रियतहु औलिया मिन दूनी, क्या तुम लोग उससे और उसकी ज़ुर्रियत को, मतलब उसकी औलाद को मेरे सिवा वली बनाते हो? वहुम लकुम अदु, और वो तुम्हारे दुश्मन हैं। बेसलिज़्ज़ालिमीन बदला, ज़ालिमों ने क्या बदला इख्तियार किया है, मतलब बदला ये नहीं रिवेंज, मतलब उन्होंने अल्लाह को छोड़ के शैतान और उसकी ज़ुर्रियत को अपना सरपरस्त बना लिया है। मा अशहदतुहुम खल्क़ समावाति वल अर्ज़ वला खल्क़ अला अनफुसिहिम, मैंने उन्हें शहीद नहीं बनाया था, गवाह नहीं बनाया था, किस पे? ज़मीन और आसमान की खलकत पे, और ना ही उनके अपने नफ्सों पे। वमा कुन्तु मुत्तखिज़ल मुज़िल्लीना अज़दा, और नहीं था मैं जो कि गुमराह करने वाले को मददगार बनाता। अल्लाह गुमराह करने वाले को मददगार नहीं बनाता। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ अल्लाह ने क्या कहा कि अलम यजिदका यतीमन फ़आवा, तुम्हें हमने यतीम पाया, उसने यतीम पाया तुम्हें, क्या नहीं उसने तुम्हें यतीम पाया और पनाह दी,
تو اللہ نے ابو طالب کی پناہ کو اپنی پناہ قرار دیا، اور حضور نے ابو طالب علیہ السلام سے اس وقت سے لے کے آخر دم تک مدد طلب کی۔ بے شک تو اگر ابو طالب علیہ السلام گمراہ تھے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ کی صریحاً نافرمانی کر رہے ہیں۔ اور یہ اگلی آیت جو ہے یہ تو بہت ہی خطرناک ہے۔ بسم اللہ بسم یا اللہ ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض۔ اے ایمان والو، یہ سورہ مائدہ کی 51 نمبر۔ اے ایمان والو، یہودیوں اور نصرانیوں کو اپنا ولی مطلب سرپرست نہ بناؤ۔ نام بناؤ۔ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، اور تم میں سے جو کوئی ایسا کرے وہ انہی میں سے ہے۔ مطلب جس کو آپ سرپرست بناتے ہو آپ کا دین وہی ہے جو اس کا ہے۔ یہی گل یہی گل۔ اب حضرت ابو طالب علیہ السلام کو حضور نے اپنا بنایا سرپرست، تو حضور کا دین وہی ہے جو ابو طالب کا ہے۔ بے شک بے شک۔ یا تو ابو طالب کو مومن مانو تو یا پھر رسالت سے ہاتھ اٹھا لو۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ اور ابو طالب علیہ السلام نے ہر وقت ہر جگہ پہ حضور کی مدد کی۔ بے شک۔ اور جب کہ اللہ نے حکم دیا نا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ، تو اس وقت حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ہی گھر میں دعوت ہوئی جس میں تمام رشتہ داروں کو بلایا گیا۔ یہ جو کہتے ہیں جی فلاں پہلے ایمان لایا، فلاں کہاں ایمان لایا، انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا، وہ تو دعوت میں شریک ہی نہیں تھے۔ جو دعوت میں شریک ہی نہیں تھا وہ کیسے ایمان لا سکتا پہلے؟ تو وہاں پہ حضرت ابو طالب نے حضور کی سرپرستی کی، اور جب مولا علی علیہ السلام کھڑے ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ تم چھوٹے ہو، بچے ہو، بیٹھ جاؤ، بلکہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم ہی میرے ہوگے کیا وصی، خلیفہ، جانشین، وزیر، تم ہی ہوگے۔ نعرہ حیدری۔ آیت آگے اگلی آیت ہے 215-16 نمبر، وہ کہتی ہے کہ وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور جھکا دو اپنے کندھے ان مومنوں کے لیے جو تمہاری مکمل اتباع کرتے ہیں۔ اب اتباع کرنے والے آپ کو دکھا دیے جائیں، کس کے لیے اتباع، کس کے لیے حضور کے کندھے جھکے؟ یا تو مولا علی علیہ السلام کو کعبہ میں سے بت گرانے کے لیے جھکے، تو یا حسن حسین کو عید پہ اٹھانے کے لیے جھکے۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی علیہ السلام سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ وعدہ کرتے ہو مدد کا؟ تو مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ میری جان حاضر ہے، ہر قدم پہ آپ کی مدد کروں گا، ہر قدم پہ آپ کی اتباع کروں گا، اور کر کے دکھائی، ایسی اتباع کی کہ کوئی انسان کر ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ کسی سے کہیں کہ اٹھ جاؤ اور وہ اٹھ جائے، وہ بیٹھ جاؤ بیٹھ جائے، ٹھیک ہے، جاگ جاؤ، چلے جاؤ، آ جاؤ، لیکن اگر آپ کسی سے کہیں کہ سو جاؤ، اگر کسی کو آپ 100 ملین کا بھی کہیں کہ یہاں پہ سو جو میں تمہیں 100 ملین دوں گا، وہ نہیں سو سکتا جب تک اسے نیند نہ آئے۔ اور کیا ہو کہ اگر تلواروں کی چھاؤں ہو تو مولا مشکل کشا سے جب حضور نے فرمایا نا کہ سو جاؤ میرے بسترے پہ، انہوں نے کہا کہ میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی، تو حضور نے فرمایا ہاں بچ جائے گی، دوسرے لمحے مولا سوئے ہوئے۔ نعرہ حیدری۔ اتباع کروں گا، اور پھر اگر تمہارے جان دینے سے بھی نہ ہو تو حضور میرے بیٹے حاضر ہیں۔ پھر حضور نے کہا کہ اگر بیٹوں سے بھی بات نہ بنے تو پھر مولا بیٹھ گئے، اور انہوں نے سر جھکا کے کہا کہ مولا یا حضور میری بیٹیاں حاضر، میری پوتیاں حاضر۔ اور پھر مولا علی علیہ السلام کی اس بات کو ان کی اولاد نے سچ کر کے دکھایا۔ مولا حسین علیہ السلام کو جب شہید کیا گیا تو ان کی ہمشیرہ بی بی زینب صلوات اللہ علیہا، بی بی ام کلثوم اور ان کی بیٹی بی بی سکینہ سامنے کھڑی ہوئی دیکھ رہی تھیں، اور ان کے سامنے ان کو تن سے جدا کیا گیا۔ اور پھر شام کو جب خیمے جل گئے اور بچوں کو دیکھا گیا تو بچوں میں سکینہ موجود نہیں تھی، تو بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے حضرت امام زین العابدین علیہ السلام سے پوچھا کہ سجاد سکینہ کہاں ہے؟ نہیں مل رہی۔ جی میرے پاس تو نہیں ہے۔ تمام بیبیوں سے پوچھا گیا، پھر بی بی زینب صلوات اللہ علیہا بیبیوں کو لے کر دریا کی طرف چلی، اور انہوں نے حضرت عباس علیہ السلام سے کہا کہ سکینہ نہیں مل رہی، تو حضرت عباس علیہ السلام کی طرف سے جواب آیا کہ یہاں پہ نہیں ہے۔ پھر قتل گاہ کی طرف گئیں تاکہ امام حسین علیہ السلام سے بتائیں
کہ آپ کی بیٹی ہمیں نہیں مل رہی. جب جا کے کہا نا کہ حسین تمہاری سکینہ نہیں مل رہی, تو مولا حسین علیہ السلام کی آواز آئی کہ خاموش ہو جاؤ بہن, ابھی سوئی ہے, بہت رو رہی تھی. تو بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کو بی بی زینب نے اٹھا کے کہا کہ بیٹی رات کے وقت گھر چھوڑ کے نہیں جاتے. تو بی بی سکینہ نے کہا کہ پھوپھی اماں میرے بابا بھی تو یہی ہیں, وہ بھی تو اکیلے سو رہے ہیں, میں انہیں چھوڑ کے کیسے جاؤں. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. صلوات پڑھیں.